کہ تم تکلیف میں ہو تو استغفرو، اللہ جل شانہ سے معافی مانگو، رو کر معافی مانگو. رونا نہیں آتا ہو، رونے جیسا منہ بناؤ، پھر انشاءاللہ رونا آئی جائے. اور یہ روتے ہوئے جو آنسو اگر آنکھ میں آ گئے تو خوش نصیب ہے بہت زیادہ. نبی آئے تو ایسا نہیں کہا جائے گا کہ یہ ناکامی ہوا، لیکن آنسو اگر آ گئے بہت خوش نصیب ہے. فرمایا اس کو ہاتھ پر لے لے، اور ہاتھ پر لینے کے بعد چہرے پر مل دی. یہ حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ کا یہ عمل تھا، تو کسی نے پوچھ لیا کہ حضرت چہرے پر مل لیا کیوں؟ فرمایا جہنم کی آگ سے بچے گا. فرمایا جب جہنم کی آگ سے چہرہ بچے گا، پھر پاؤں میں لگی. فرمایا وہ اللہ جل شانہ اتنا رحم الرحیم ہے کہ جو چہرے کو بچا لے گا وہ پاؤں کو کیوں نہیں بچا لے گا.